मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नापाकी की हालत में कलमा, दुरूद शरीफ, तस्बीह, ज़िक्र, अस्कार या तौबा वगैरह हम करना चाहें तो कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। मेरे प्यारे जी दोस्तों, और ये बड़ा गौरतलब मसला है। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को सुनिएगा, देखिएगा। इंशाअल्लाह आपको बहुत कुछ इल्म दीन हासिल होगा और बहुत कुछ सीखने को इंशाअल्लाह मिलेगा। प्यारे दोस्तों, की नापाकी की हालत में हम खाना वगैरह खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, कुरान शरीफ पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं, नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें आपको इंशाअल्लाह इस पूरी वीडियो के अंदर सीखने को मिलेंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, बड़े ध्यान से आप सुनिए। तो मैं तो यही कहूँगा मेरे प्यारे अजीज़, सबसे पहले मैं आपको ये जहन के अंदर तसव्वुर देना चाहूँगा, अगर आप किसी वजह से नापाक हो गए और कोई उज़्र आपके पास में नहीं है, कोई ऐसा उज़्र नहीं है, तो जितनी जल्दी हो सके आप उतनी जल्दी गुस्ल कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, पाकी हासिल कर लें। क्यों मालूम है? इसलिए कि देखिएगा, मौत का कोई भरोसा नहीं है। भाई, आप और हम सुन्नी सहीहुल अक़ीदा हैं, एक सच्चे और पक्के मुसलमान हैं, और आपका और हमारा यही अक़ीदा है कि हम परवरदिगार जब भी हमारी मौत आए, प्यारे दोस्तों, तो हमारा ख़ात्मा ईमान पर हो, और हम पाकी की हालत में हम यही चाहते हैं और यही तमन्ना है कि हमारा ख़ात्मा ईमान पर हो। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब भी तुम दुआ मांगो, ये दुआ ज़रूर मांगा करो कि परवरदिगार हमारा ख़ात्मा ईमान पर हो। प्यारे दोस्तों, तो हमें चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी हम पाकी हासिल कर लें। प्यारे दोस्तों, तो अब देखिएगा क्या क्या नहीं कर सकते हैं। अगर आप नापाक हैं, आप नापाकी की हालत में मस्जिद नहीं जा सकते, नापाकी की हालत में आप नमाज नहीं पढ़ सकते, नापाकी की हालत में आप कुरान पाक को छू नहीं सकते, नापाकी की हालत में आप कुरान पाक को पढ़ नहीं सकते, चाहे वह ज़बानी हो या देख करके हो। प्यारे दोस्तों, ये हो गया आपका मसला। अब रही बात ये कलमा, दुरूद शरीफ, तस्बीह, ज़िक्र, अस्कार, इन सब चीज़ों को हम पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं। तो देखिएगा, कलमा है या दुरूद शरीफ है, ये कुरान मुक़द्दस की आयत नहीं है, तो इसलिए आप कलमा शरीफ पढ़ सकते हैं, तस्बीह वगैरह आप पढ़ सकते हैं, ज़िक्र और अस्कार आप दुआएं वगैरह पढ़ सकते हैं। प्यारे दोस्तों, तो ज़िक्र और अस्कार आप कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप वज़ू कर लें और उसके बाद में आप ये तस्बीह वगैरह पढ़ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप पढ़िए। अब बात ये आती है, देखिएगा, मर्द के लिए तो कोई ख़ास इतना उज़र होता भी नहीं है कि मर्द को चाहिए कि वे जल्दी गुस्ल कर ले, जल्दी पाकी हासिल कर ले। लेकिन हाँ, कुछ ये ख़वातीनें जो होती हैं उनके आगे कभी कभी मजबूरी होती है। जैसे मान लीजिएगा, पीरियड आना शुरू हो गए, हैज और निफास का मसला, हैज आना शुरू हो गया और निफास आ रहा है, तो ये ऐसी कंडीशन में जैसे 3 दिन, 5 दिन, 8 दिन, 7 दिन, इस तरीके से प्यारे दोस्तों कुछ ख़वातीन के ये मामले होते हैं, तो इतने दिनों में वे नमाज नहीं पढ़ सकती। प्यारे दोस्तों, तो उनको चाहिए, उलमा ने लिखा है किताब के अंदर कि जितनी देर में हैज और निफास वाली औरत जिनको पीरियड का टाइम चल रहा है, तो उन औरतों को भी चाहिए कि जितने वक्त में वो एक, जैसे मान लीजिए कि असर की नमाज है या मगरिब की नमाज है, एक वक्त की नमाज मुसल्ले पर बैठ करके वे पढ़ा करती थी। जितनी देर में उतनी देर भी नमाज का वक्त, आप जैसे मान लीजिएगा ज़ोहर का वक्त आया तो ज़ोहर के वक्त में आप वज़ू कर लें और मुसल्ला बिछाएं और आराम से तस्बीह पढ़ना शुरू कर दें, ज़िक्र व अस्कार करना शुरू कर दें। नमाज नहीं पढ़ सकती क्योंकि वो नापाक है। तो उलमा लिखते हैं कि इतनी देर में
وہ مصلی بچھا کر جتنی دیر وہ نماز پڑھ کر اٹھتی تھی اتنی ہی دیر تک وہ مصلی بچھا کر کے جا نماز بچھا کر کے وہ ذکر و اذکار کرے، تسبیح اور تحلیل کرتی رہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اس کا ثواب اسے ملے گا۔ کیوں کہا علماء نے؟ اس لیے کہا کہ تاکہ اسے نماز پڑھنے کی اس کی عادت بنی رہے۔ پیارے دوستو، اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ ناپاکی کی حالت میں دیکھیے ان عورتوں کو تو عذر ہوتا ہے کہ وہ 5 دن 7 دن نہیں نہا سکتی، لیکن مردوں کے لیے ضروری ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی پاکی حاصل کر لے۔ لیکن بہت سارے گھروں کا یہ ماحول ہوتا ہے کہ جب میاں بیوی ہوتے ہیں نہ تو اگر وہ رات میں ہم بستری کر لیں تو صبح کو عورت جو ہے وہ نہاتے ہوئے شرماتی ہے۔ پیارے دوستو، کہ اگر میں نہانے جاؤں گی تو گھر والوں کو جو ہے پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے ملاقات کی ہے، وہ شم کی وجہ سے دوپہر کر دیتی ہے۔ اور جب دوپہر کا وقت آتا ہے کہ بھائی گرمی لگ رہی ہے اب نہا لیتے ہیں تو وہ گرمی کے بہانے سے نہا لیتی ہیں۔ کچھ عورت اس طریقے سے کرتی ہیں، جو مرد لوگ ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، صبح اٹھے اور کام پہ ناپاکی کی حالت میں ہی نکل گئے، پھر کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے، پھر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس گھر میں پیسہ نہیں رک رہا ہے، پھر کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر جو ہے ہم جتنا کما رہے ہیں اس سے زیادہ اٹھ جاتا ہے اور ہمارے گھر سے قرضہ نہیں نکل رہا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، یہ دیکھیے گا، یہ بہت ہی اہم اور بہت ہی غور کرنے والی بات ہے۔ جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی آپ پاکی حاصل کر لیں، ٹھیک ہے؟ اور پیارے عزیز دوستو، اپنے گھر کو صاف صفائی رکھیں، اپنے گھر میں صاف صفائی رکھیں۔ جب آپ کا گھر صاف ہوگا، آپ پاک اور صاف رہیں گے تو آپ کے گھر کے اندر رحمت کے فرشتے اتریں گے اور آپ کے رزق میں خوب برکت ہوگی۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک حدیث پاک ہے کہ اپنے گھر کے دروازوں پر پردہ ٹانگ کر رکھو۔ معلوم ہے اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے گھر کے سامنے سے کوئی بے نمازی گزر رہا ہو اور اس کی نظر آپ کے گھر کے اندر پڑ جائے۔ میرے پیارے دوستو، اللہ کے رسول نے فرمایا، اگر کسی بے نمازی کی نظر اس کے گھر میں پڑ گئی تو 40 دن تک اس کے گھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ 40 دن تک برکت اٹھا لیتا ہے۔ تو اس لیے آپ اپنے گھر کے دروازوں پر پردہ ٹانگ کر کے دیکھیے گا۔ اب یہ تو ایک بے نمازی نکلنے کی بات ہو رہی تھی اور اس کی نظر اچانک پڑ گئی آپ کے گھر میں، لیکن آپ اپنے گھر میں خود بے نمازی پڑے ہیں۔ بھائی، نہ جانے کتنے گھر ایسے ہیں جس میں لوگ نماز نہیں پڑھتے، اپنے گھر میں اسی طریقے سے ایسے پڑے رہتے ہیں، سوتے رہتے ہیں، کھاتے رہتے ہیں، اور جب اذان ہوتی ہے تو اپنا یہ وقت ایسے ادھر ادھر گزار لیا کرتے ہیں اور نماز نہیں پڑھتے۔ تو جب ایک بے نمازی کے راستے سے گزرتے ہوئے نظر دروازے کے اندر پڑی اور گھر میں داخل ہو گئی تو اللہ تعالیٰ 40 دن تک برکت اٹھا لیتا ہے۔ اب جس گھر کے اندر سوچو، غور کرو، جس گھر کے اندر خود بے نمازی لوگ رہ رہے ہوں تو بتاؤ اس گھر میں کہاں سے برکت ہوگی، کہاں سے برکت ہوگی؟ سوچنے والی باتیں ہیں، غور کریے گا اس بات پہ، اور اگر آپ نے اس پر عمل کر لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ ناپاکی کی حالت میں آپ کلمہ درود شریف، تسبیح وغیرہ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی انسان توبہ کرنا چاہے اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے تو وہ توبہ بھی کر سکتا ہے، لیکن یہ سارے کام اگر آپ پاکی کی حالت میں کریں گے جلدی غسل کرنے کے بعد تو اور زیادہ بہتر رہے گا۔ اگر مجبوری ہے، ایسے عورتوں کے آگے مجبوری ہے 3 دن کی، 5 دن کی، 8 دن کی، 10 دن کی، تو ایسی عورتیں بیچاری مجبور ہوتی ہیں تو وہ ایسی کنڈیشن میں ذکر و اذکار، تسبیح وغیرہ، درود شریف وغیرہ پڑھ سکتی ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن وضو کر لیا کریں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ اب رہا مسئلہ کھانے کا کہ بہت سارے لوگ ناپاکی کی حالت میں کھانا کھا سکتے ہیں کہ نہیں کھا سکتے ہیں، تو یہ خلاف اولا ہے۔ اگر آپ ناپاک ہو گئے ہیں اور کوئی عذر نہیں ہے تو فوراً سے پہلے غسل کریے گا، اس کے بعد میں آپ کھانا کھائیے۔ اگر آپ نے ناپاکی کی حالت میں کھانا کھا لیا تو یہ کوئی ناجائز یا حرام نہیں ہوگا، کھا سکتے ہیں، لیکن پیارے دوستو بہتر یہی ہے کہ آپ
آپ پاکی حاصل کر کے بسم اللہ پڑھ کر اور آپ کھانا کھائیے، اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔